अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तो सरे थे पियो सवेल दे रंग और मैं आयशा असलम। क्या हाल है तुम्हारे? ठीक ठाक हो? और सबको पहले तक जुमा बहुत मुबारक होवे तमाम मेरे देखने वाले को, तमाम मेरे भेड़ी को, तमाम प्यारे प्यारे बच्चियाँ को और प्यारे प्यारे सहेलियाँ को और तमाम प्यारे प्यारे सोने सोने दोस्तों को जुमा मुबारक होवे। और एक जी बिल्कुल जी आए को अक्सा मैं गुड मॉर्निंग अक्सा और खुश आमदीद अक्सा जी दुआओं के नाल आगाज़ करे सो जुमा दा दी है और मुबारक दी है पिया। वैसे तो मैं आदि हाँ कि हर एक दी खैर मंगनी चाहिए, सिर्फ अपने ही वास्ते दुआ नहीं करनी चाहिए। जो लोग दूजा वास्ते दुआ करे दिन थे या दूजा को याद रखे दिन थे तो मैं आदि हूँ ज़्यादा खुश रहने थे। बहरहाल अल्लाह ताला तेरे चेहरे ते मुस्कुराहट हमेशा सजाई रखे। और जब मैं सवेर नाल आंदी पई हम तो मैंने सो बहुत सारे लोग जेडे मेरी नज़र तो गुजरते पे होने। और कल की गल मैं जरूर शेयर करे सा कि कुछ लोगों को मैं पार्क सुते डिठा ते वल मेरी दिल च कही कि अल्लाह का शुक्र है सारे लोगों का घर तो है, अपना घर तो है पिया। बहुत सारे लोग जड़े हैं उनको समण वास्ते बिस्तरा नसीब नहीं थींदा और बहुत सारे लोग हैं जिन्हें को शेल्टर नहीं होता, घर नहीं होता। तो शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह ताला दा कि अल्लाह ताला ने साको बेशुमार नेमत अता की थे। और अस हर वक्त गिला करते रहने हैं, शिकवे करते रहने अल्लाह ताला साको ए नहीं मिला ओ नहीं मिला। अगर हो वने तो क्या हो मैं समेत मैं आधे कई टाइम ऐसा आते थे जो सारे मुँह तो शिकवा असाधे न सब निकल आते थे या कर गुजरते हैं ऐसा लोग। लेकिन अगर सोचूं तो जब मैं इन लोगों को सदेदे हैं तो वाल असा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने हैं। अल्लाह ताला का लख लख दफ़ा करोड़ा शुक्र है कि अल्लाह ताला ने साको हर वो चीज़ में असर की है। सारा अपना घर है, साको खाने वास्ते देंदे, रोज़ी देंदे में थे। मैं आते इन को वड्डा कहे साको जिंदा रखो, साको पलेंदा पे थिया इन को वड्डी क्या चीज़ हो सी गलो। अल्लाह ताला दी नेमत दा बहुत बहुत शुक्र है और अल्लाह ताला दा एहसान है सारे उत्ते कि अस इतने गुनाह करने हैं और उनके बावजूद भी अल्लाह ताला साको सजा नहीं देंदा पिया होंदा। बहरहाल असा मैं अध्या यही चीज़ा को अगर याद रखूँ, अल्लाह ताला दे नेमत को और एहसान को याद रखूँ तो वल शायद असा ना शुक्रापन ना करे सो वल असा यकीनन अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे सो। और नाल नाल शुक्र जब मैं अक्सर गाल करने कि मुँह तो शुक्र अदा करना ही काफ़ी नहीं होता। बाज़े टाइम लोगों की मदद करना भी शुक्र विच ही आते थे कि अल्लाह ताला ने मेरे को नेमत दिते और मैं अल्लाह ताला दे बंदियां उत्ते खर्च करेंदा पिया। और इस सोच के अगर असा करे सो कि मैं अल्लाह ताला दे बंदियां उत्ते खर्च करेंदा पिया तो यकीन अल्लाह ताला दे कम विच तेरे रिस्क विच तेरे जेड़ी तिजारत है खूब खूब बरकत पेसी आमीन सुम्मा आमीन। और इधर नाल ही मैं आधी नमाज हैं जेडे के साथ फर्ज किए गए थे वो जरूर पढ़ने चाहिए थे। 5 वक्त जी नमाज है वो भी शुक्राने का ही एक तरीकाकार है। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने हैं और इस तरीके से अल्लाह ताला दे करीब थी वेने हैं, क्लोज थी वेने हैं। अच्छा जी अद जो मौजू है कोई देर बाद सन रूहानी स्कॉलर भी आसन गुफ्तगू भी करे सूँ। और अजकल जी एक चीज़ देखने को आम माशरे में मिलती है साको वो है कसम चावना या उठावना या खावना। हर बंदा जड़ा है छोटी छोटी गाल ते कसम चेंदा नजर आते थे, कसम खाते नजर आते थे कि थे जड़ा है सब डिठा हो सी कि जैसे दुकानदार को वेने हैं और वो यानी सारा यकीन जड़ा है वो पुख्ता करने की खातिर कसम खाना पड़ता बाजी कसम है आप ये जो है कपड़ा मेरे पास है या मेरे को कोई बे कहनी और अच्छी क्वालिटी में ही तो आपको लेना पिया। और बाज़ टाइम अल्लाह की कसम भी खा घिरने और समझते हैं कि मतलब रूटीन है भाई। और बाज़ टाइम वाकई बहुत सारे झूठ भी होने, झूठी कसमें भी खाते हुए और यानी अपने माल को बेचण की सांगे या अपने तजारत को चलावन की खातिर असा लोग जो है रूटीन वाइज कसम खाते पे होने, झूठे कसम खाते पे होने हैं। और साको बिल्कुल नहीं पता होता कि जी कसम है इनकी क्या अहमियत है और किड़े किड़े मौके पर बोलनी चाहिए, किड़े किड़े मौके पर नहीं बोलनी चाहिए। इनके अलावा अजकल तुसा अगर सोशल मीडिया ते होंदे हो या तुसा टीवी ते अगर न्यूज़ चलती हो डिठा हो तो एक्टर मोहसिन अब्बास की अपनी बेबी नाल कुछ झगड़े चलते पे थे तुसा डिठा हो सी। और उन्हें वाइफ ने FIR भी कटवाई है कि मेरे को तशद्दुद का निशाना बनाए थे और कुछ जख्म वगैरह भी दिखाए थे कि मेरे को मारे थे पीटे थे। उनके बाद एक्टर साहब आए और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी कि मेरी नाल शुरू दिन भरती है और मैं चाहना हम कि सेपरेशन भी ना होवे और बस अस अलहदा थी बस तलाक या डिवोर्स तक गाल ना पुजे क्योंकि मेरा एक बच्चा भी है और रोलवे से थी मतलब इस तरह की तरदद किया। और वल मजीद वाले इल्ज़ाम जो बेगम की तरफ भी लाए गए नहीं ये हमेशा तो ये में है वगैरह वगैरह। और इधर वास्ते जी एक्टर की डिमांड है अगर मेरी जी वाइफ है सब दे सामने आवे और आखे यानी कुरान ते कसम खा के तो वाल मैं यकीन कर के वाकई वो सच्ची है भाई
اور وہ خاتون جڑی ہے وہ آئی انہیں پریس کانفرنس کی اور پریس کانفرنس سامنے انہیں آکھا کہ میں قرآن شریف دی قسم کھانی ہاں کہ میں سچی ہاں اور واقعی بندہ جڑا ہے جھوٹا ہے پیا یعنی کہ محسن عباس جڑے ہیں جھوٹے ہیں پہ اور واقعی ہمیشہ میرے کو تشدد کا نشانہ بنے نے ہم میرے نال ظلم کرے نے ہم یہ زیادتی ہے. اچھا اندر بعد کل دی ہی گال ہے جی ایکٹر صاحب بھی آ گئے تھے انہوں نے کہ میں بھی قسم چینا کہ میں بھی سچا ہوں. بیگم نے قسم چاہ کے دی کہ میں سچی ہاں اور وہ ایکٹر آئے انہوں نے کہ میں بھی قسم چینا کہ میں بھی سچا ہوں. ہوں سوال اتنا بن دے تھیا کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے کہ نے جھوٹی قسم کھا دی ہے. گال یہ کہ اسا نتائج کو دا بالکل نہیں سوچندے پہ آندے اور قرآن پاک اللہ دی پاک جڑی کتاب ہے ان دی قسم کھانے ہے کہ جیسا اپنے اللہ تعالیٰ دی قسم کھانے ہے جیسا کو پالن آلا ہے جڑا رزق دیون آلا ہے اور جیسا کو دنیا چ گھن کے آون آلا ہے جنہیں سارے واسطے دنیا بنائی ہے سا اون پاک اللہ تعالیٰ دی کہنے والے قسم کھانے اون دے پاک کلام دی قسم کھانے تو سا کیا ای قسم دی کوئی اہمیت ہے. اج یہ گل کرے سا کہ کیا اے میاں بیوی تے جھگڑے کو ختم کرنے واسطے اس طرح دی قسم کھادی بن سکتی ہے یا نہیں کھادی بن سکتی سب کو جاننا چاہسو کوئی دیر بعد ان ٹائم چل سا. میں اپنے مہمانہ والے اور بڑی ہی پیاری جہی بچی میرے نال ہیں پہ 10 سال دی بچی ہے حافظ قرآن ہے تے ماشاءاللہ ای عمر وچ حافظ قرآن بن گئے تے اور چل سا کشمائر نور والے خوش آمدید گڈ مارننگ اور جی آئے کرو. السلام علیکم. مائک پہ بات کرے گی بچی. کیسی ہو آپ؟ ٹھیک ہوں. ٹھیک ہو ماشاء اللہ. اچھا انہوں دی ایک بڑی سسٹر بھی ہے ماشاء اللہ چھوٹی وہ بھی ماشاء اللہ حافظ قرآن بھندی پئی ہے اور بڑی پیاری بچی ہے لیکن کیونکہ کشمائن سے نہ رہے. کشمائن مطلب کیا ہے تارے نام کا مطلب پتہ کیا ہے؟ کیا ہے؟ خوش قسمتی والی. واہ جی واہ زبردست. اچھا بڑا نواں اور یونیک نام ہے پہ انہوں دا. اچھا انہوں دے نال میں چلسا سنل نات خواہ ہیں جاوید اشرف ہیں انہوں کو بھی خوش آمدید آگسان گڈ مارننگ اور جی آئے السلام علیکم آسان تھینک یو تو سب تشریف گھن کے ہے اور جی بالکل سنل بیوی ایک نات خواہ ہیں محمد محسن اعجاز ہیں انہوں بھی گڈ مارننگ جی آئے اور خوش آمدید آگسان تھینک یو تشریف گھن کے ہے اور کشمائن نور والے چلسو اور انہوں کو تلاوت قرآن پاک سنا سو. جی کشمائن سنائیں گی آپ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ ونحن له عابدون قل اتحاجوننا فی اللہ وهو ربنا وربکم ولنا اعمالنا ولکم اعمالکم ونحن له مخلصون ام تقولون ان ابراہیم واسماعیل واسحاق ویعقوب والاسباط كانوا هودا او نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله ونحن له مخلصون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون صدق اللہ العظیم. صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ بہت خوب بہو اعلیٰ. اچھا کشمائن نال گال بھی کرے سو. کشمائن ماشاء اللہ کیڑی ایج وچ ہے جڑے پڑھنا شروع کیتے ہوئے یاد کرنا شروع کیتے ہوئے قرآن پاک؟ 6 سال. 6 سال کی تھی. اور کس سے پڑھا؟ پہلے تو ٹیچر سے پڑھا تھا پھر قاری صاحب کے پاس آئی تھی. صحیح صحیح. اب 10 سال کی ہیں کشمائن اور کون سے قاری صاحب کے پاس پڑھی آپ؟ کنہوں نے آپ کو پڑھایا؟ نہیں نام یاد. اچھا کتنے گھنٹے پڑھتی رہی ہیں آپ؟ صبح 7 بجے سے لے کر 3 بجے تک. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور اماں بھی یاد کراتی تھی یا نہیں کراتی تھی یا وہیں جو پڑھ لیا مدرسہ میں پڑھ لیا؟ پہلے مما یاد کرواتی تھی اب قاری صاحب یاد گھر آتے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ زبردست زبردست. بھائی یہ جو بچیاں جڑے ہیں میں تو خوش نصیب لوگ ایسے بال ہونے تھے جڑے کہ ماشاء اللہ ہر والدین دی خواہش ہوتی ہے کہ انہوں نے بچے جو ہے نا قرآن شریف حفظ کرن تھے اور بالکل
اور اللہ تعالیٰ سارے بالوں کو بھی بیعت ہے یہ ہی پڑھاوے سارے سب ماں پیو دی خواہش ہے میں اکثر آمین ثم آمین اور بڑے ہی پیاری بچی ہیں کا شمائل اور انہاں دا ہی کاپڑا ہی بیعت لگن ہے پئی محنت ہے پئی یہ نہیں کہ صرف گھر والوں دی ہی خواہش ہوندی ہے بلکہ لگن بھی ہے محنت بھی ہے اور اتنے سارے گھنٹے جنہیں کا شمائل پڑھتے رہ گئے. اچھا اسکول میں تو نہیں جا رہے آپ لوگ یا جا رہی ہو پڑھ رہی ہو اسکول میں بھی یا نہیں؟ اسکول میں بھی پڑھوں گی لیکن ابھی مدرسے میں پڑھی ہوں. ماشاء اللہ بہت خوب. ادھر آ رہی ناظرین چل رہے پہ چھوٹی بریک تے کتنے نہ ویسے سر ناراض ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید اکثر تک سویل دے رانگے اور این ٹائم جی بالکل سنا روحانی اسکالر آ چکے تھے قاری ابو بکر عثمان صاحب ہیں ان کو خوش آمدید گڈ مارننگ اور جی آئیں گا اکثر السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ کیا حال قاری صاحب؟ الحمدللہ طبیعت حاصل بالکل ٹھیک ٹھاک تک جمعہ بہت مبارک ہوئے قاری صاحب اور بڑے عرصے بعد ملاقات تھی پئی ہے. آپ کی محبتیں ہیں چلیں آپ نے یاد فرما لیا. تھینک یو جناب تھینک یو تشریف کھین کے. اچھا آج بڑا ایک اہم موضوع ہے اور ایک معاشرے وچ عام قسم دے ایسا سنتے رہنے ہیں کہ قسم کھاونا یا چاونا اور گال گال تے سے لوگ قسمہ کھاندے پہ ہونے ہیں گفتگو دے دوران قسمہ کھاندے پہ قسم ہے سمجھتے نہیں قسم ہے کیا چیز. کئی والے کہیں سر تے ہاتھ رکھ رہے ہیں کئی والے بال دے سر تے ہاتھ رکھ رہے ہیں کئی والے کہیں آیات دے ہاتھ رکھ دے قسم کھاون واسطے. اج دا موضوع رکھن دا مقصد یہ ہے کہ سر جانو کہ قسم ہے کیا سچ ہے کیا چیز اور کہڑے کہڑے موقع تے قسم کھادی بن سکتی کہڑے کہڑے موقع تے قسم نہیں کھادی بن سکتی اور اگر صحیح قسم جڑی ہے وہ کیا ہے. بہت سارے سوالات ہیں جڑے کہ سارے ذہن میں ہیں اور میں چاہتا کہ تسا آغاز کرو دسو کہ پہلے قسم ہے کیا. الحمد لولیہ والصلاۃ لأہلہا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تجعلوا اللہ عرغة لأیمانکم ان تبروا وتتقوا وتصلحوا بین الناس واللہ سمیع علیم لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم واللہ غفور حلیم. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الکبائر الاشراک باللہ وعقوق الوالدین وقتل النفس والیمین الغموس او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. آپ نے ایک سوال میں بہت سارے سوالات کیے ہیں لیکن میں سب سے پہلے یہاں یہ بات عرض کر دوں کہ قسم کھانا جائز ہے. صحیح. آپ اگر سچے ہیں اور آپ کو اس بات پر یقین ہے تو آپ قسم اٹھا سکتے ہیں. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بارہا قسم اٹھائی ہے اور بہت ساری چیزوں کی قسم اٹھائی ہے. مثال کے طور پر اللہ رب العزت قرآن کریم میں فرماتے ہیں والسماء ذات البروج والسماء والطارق. دوسرے مقام پہ فرمایا والعصر زمانے کی قسم. اور اسی طرح اللہ رب العزت کہیں فرماتے ہیں والعادیات ضبحا اور کہیں فرمایا والیوم الموعود مجھے قیامت کے دن کی قسم ہے. اور کہیں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین کہ یاسین حروف مقطعات میں سے ہے. والقرآن یاسین والقرآن الحکیم مجھے قرآن حکیم کی قسم انک لمن المرسلین آپ میرے فرستادہ میں سے ہو. تو اس طریقے سے اللہ رب العزت نے بارہا قسمیں اٹھائی ہیں. اور اگر آپ قرآن کریم کے آخری پارے کو دیکھیں تو اللہ نے 4 چیزوں کی قسمیں کھانے کے بعد حضرت انسان کی فضیلت کو بیان فرمایا. والتین والزیتون مجھے تین کی قسم یعنی انجیر کی قسم زیتون کی قسم وطور سینین طور سینا کی قسم وہذا البلد الامین شہر مکہ کی قسم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن گلیوں میں جس سرزمین پر آپ کے پاؤں کے تلوے لگے ہیں میں اللہ اس سرزمین کی قسم کھاتا ہوں لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم کہ ہم نے انسان کو خوب سے خوب تر پیدا کیا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پر اگر آپ نظر ڈالیں تو بارہا آپ کو نظر آئے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
किसी बात को मुअक्कद करने के लिए कसम उठाते हैं, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, मुझे उस ज़ात की कसम है जिसके कब्ज़ा कुदरत में मुझ मोहम्मद की जान है। सुभान अल्लाह। तो कसम फी नफ्सी ही, कसम उठाना या कसम खाना जायज है, लेकिन बात बात पर कसम उठाना और इसको तकिया कलाम बना लेना, ये इंतहाई मायूब है और गलत बात है। इमाम शाफिई रहमतुल्लाह अलैह सल्फुस सालिहीन में, यानी हमारे बुजुर्गों में एक बड़ा नाम है, आइम्मा अरबा में बड़ा नाम है, इमाम मोहम्मद बिन इदरीस अश-शाफिई रहमतुल्लाह अलैह। और मुझे ये शर्फ हासिल है कि मैं मिस्र में बिहम्दिल्लाह उनके मज़ार अक़दस पर हाजिरी देकर आया हूँ। तो इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह अपने मुताल्लिक फरमाते हैं कि मैंने पूरी जिंदगी में कभी कसम नहीं उठाई। ये कितनी बड़ी बात है। यानी वो लोग इतने मोहतात थे कि वो कसम खाते हुए सोचा करते थे, लेकिन आज हम बात बात पर कसम उठा रहे हैं और अल्लाह रब्बुल इज्जत की कसम उठा रहे हैं, और फिर अगर हम उसको तोड़ते हैं तो यकीनन उस पर कफ़ारा भी है। और शरीयत ने जो कफ़ारा यानी कि वो मुतय्यन किया है, मैं उसको भी इंशाअल्लाह अपनी इस अगली गुफ्तगू में बयान करूंगा। इत्थे कारी अबू बकर साहब तक पूछना चाहते कि कसम केड़ी है जिहड़ी खादी बन सकती है, क्योंकि इत्थे तक हर चीज की कसम खादी वेंदी, किते बालां दी, किते अखी को हाथ ला के कसम खादी, कहीं मेरे सिर ते हाथ, केड़ी है जिहड़ी कसम खादी बन सकती है? बड़ा खूबसूरत सवाल है, बड़ा खूबसूरत सवाल है आपने। बिल्कुल हमारे मुआशरे और सोसाइटी में ऐसा ही होता है कि हम किसी के सर पर हाथ रख देते हैं, मेरी जान की कसम, मुझे अपनी जान की कसम, हाँ, या इसी तरह मुझे अपनी माँ की कसम, मुझे अपने इस बच्चे की कसम, मुझे नबी की कसम, मुझे जनाब अपने फला रिश्तेदार या अजीज व अकारिब की कसम, मुझे उस्ताद की बरादरी की कसम। बिल्कुल, तो ये बिल्कुल हमारे मुआशरे में ये चीजें पाई जाती हैं, लेकिन जहन में रखें ये सारी कसमें लग़्व हैं, ठीक है, बेकार आख सकते हैं, बेकार हैं, इनका यानी कि कोई वजूद नहीं है। कसम शरीयत के अंदर सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की आप खा सकते हैं, सही। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात और उसकी सिफात, अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात की कसम और अल्लाह रब्बुल इज्जत की सिफात की कसम। यहां मैं ये बात अर्ज कर दूं कि अगर कोई आदमी कुरान करीम की कसम उठाता है, कुरान करीम पर हाथ रखता है या कुरान करीम की कसम उठाता है, तो ये यमीन मुनअक़िदा है, यानी ये कसम लागू होगी। उसकी वजह ये है, उलमाए किराम फरमाते हैं कि कुरान करीम जो है ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की सिफत कलाम है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात और उसकी सिफात की कसम चूंकि उठाई जा सकती है, और कुरान करीम चूंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत की सिफत है, इसलिए अगर कोई आदमी कसम उठाता है कि मैं कुरान करीम की कसम उठाता हूँ, रब्बे काबा की कसम और रब्बे कुरान की कसम, या मुझे कुरान की कसम, तो ये कसम जो है यमीन मुनअक़िदा, यानी ये जायज है, ये जायज है। इधर मजीद गुफ्तगू करे सो इजाजत दे सो कारी अबू बकर साहब तो चल सो सब मोहम्मद मोहसिन वाले और इन्हां कोल कलाम सुनो। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। हुजूर मेरे तो सारे बहार आप से है, हुजूर मेरे तो सारे बहार आप से है। मैं बेकरार था, मेरा करार आप से है।
حضور میرے تو سارے میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو سارے سیاہ کار ہوا کا بڑی ندامت ہے سیاہ کار ہوا کا بڑی ندامت ہے قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میرے تو سارے جزاک اللہ ماشاءاللہ بہت خوب کشمائن نور والے چلسوں اور گفتگو کرے سو کشمائن نال کشمائن کیا ہوئے پیا مطلب کھیل دے بھی ہو کیا روٹین کیا سیٹ کیتے ہوئے اپنے حفظ قرآن کرن دی ہم لوگ دوپہر کو تو کھیلتے ہیں اور شام کو نا مغرب کے بعد کار سے پڑھانے آ جاتے ہیں پھر پڑھتے ہیں ان کے پاس پھر اس کے بعد صبح بھی پڑھتی ہیں شام کو بھی پڑھتی ہیں دونوں ٹائم پڑھتی ہیں آپ اچھا صبح کتنے گھنٹے پڑھتی ہیں 4-5 گھنٹے پڑھتی ہیں جی صحیح ماشاءاللہ ماشاءاللہ اور شام کو قاری صاحب کے بعد پھر پڑھتی ہیں جی ٹھیک ہے کتنے گھنٹے پڑھاتے ہیں یہ وہ ریپیٹ کار کراتے صاحب ہیں آدھے گھنٹے پڑھاتے ہیں اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ اچھا چھوٹی بہن بھی ہے آپ کی بہنہ بھی پڑھ رہی ہے حافظہ بن رہی ہے تو لڑائی ہوتی ہے آپس میں نہیں کبھی کبھی ہو جاتی ہے کبھی کبھی ہو جاتے ہیں تو کون لڑتا ہے کشمائل لڑتی ہے یا بہنہ لڑتی ہے کون لڑتا ہے بہنہ کیوں لڑتی ہے چھوٹی چھوٹی باتوں میں لڑنے لگ جاتی ہے اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو آپ ان کی کوئی چیز اٹھا لیتے ہیں اس لیے لڑتی ہے نا ہاں ایویں تھوڑا لڑتی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اچھا تو امی بھی مدد کرتی ہیں یاد کرانے میں آپ کو ہے اور ابا کے پاس ٹائم ہوتا ہے پڑھاتے ہیں وہ بھی نہیں امی ہیلپ کرتی ہیں آپ کی ہیں اچھا کشمیر کو کھانے میں کیا پسند ہے کیا پسند کرتی ہے جلدی جلدی بتاؤ کیا پسند کرتی ہے بریانی پسند ہے پراٹھا کیا ہے مجھے پراٹھا زبردست بھائی زبردست اچھا کشمیر کو پراٹھا پسند ہے اچھا سہیلیاں ہیں کشمیر کی کتنی ساری ہیں بہت ساری ہیں کتنی ہیں بہت ساری کتنی ہے 1 ہے 2 ہے 10 ہیں کتنی ہے 10-11 ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ٹھیک ہے بھائی سہیلیاں بھی ہیں کشمائن کی اور کشمائن سارے نالہن بہت بہت شکریہ جناب کشمائن سارے نالہن اور بہت ہی اچھا لگا جناب چھوٹے بچے سارے نالہن اچھا ہے ماشاءاللہ خوش قسمت ہیں نو ماں پیو جنہیں دے بچے جڑے ہیں ماشاءاللہ اتنے ذہین ہیں اور حافظ القرآن پڑھنے تھے جناب بیسٹ وشز آپ کے ساتھ اور نال ہی ناظرین چلتے ہوئے چھوٹے بریک تھے کتنے نوے سے سارے ناراض
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद असुता को सवेल दे रंगेज और इन टाइम एक नात खान सनल आ चुके थे। मैं चाहता कि पहले उन्होंने तारुफ करा रहे हो सद्दाम हुसैन इंसानल खुश आमदीद, गुड मॉर्निंग और जी आया को आखसो जी बिल्कुल कारी साहब वाले चलसा। और क्योंकि साल गाल के पैसे कसम थे और जायज़ कसम जड़ी है अल्लाह ताला दी कसम है पई कुरान पाक दी कसम है एक जायज़ कसमा आखा गई थी। अच्छा जायज़ कसम खा गई दी असा या खवा जबरदस्ती खवाई गई बाज़ टाइम आखा वेंदी नहीं चाहो तो कुरान पाक एक जबरदस्ती भी की वेंदी थे खा तो गिद्दी है। लेकिन हुण कोई ऐसा मौका आ गया या अहम मसला आ गया कि वो कसम जड़ी है तोड़नी पै गई है, मजबूरी बन गई है हिस्सा को असो कसम तक खा बैठे हैं। हुण इहदे ते कुफारा क्या हो सी जिवें अक्सर लोग आखदे कसम है मैं अपनी मां दे नाल गाल ना करे सा मैं फलां ना करे सा, जबकि मां दे नाल ते गाल मतलब ये तो कोई गाल ही नहीं बनदी ना जिहदे कद मतलब जन्नत है। बाज़ टाइम ऐसे ऐसे कसम अजीबो गरीब लोग खा गए और खुदा दी कसम खा गई दी। हुण कुफारा क्या है पिया और क्या ए तोड़ी वन सकदी कसम या नहीं तोड़ी वन सकदी, ये भी दसे सो सब। असल में सबसे पहले तो मैं ये समझता हूँ कि सामियाइन को ये समझना चाहिए कि कसम की अक़साम कितनी है। ठीक है, ठीक है। तो उसके बाद हम इसके कफ़ारे की तरफ आएंगे। मैं ठीक है। इंशाअल्लाह कुरान हदीस की रोशनी में इसका कफ़ारा भी बयान जरूर करूंगा। जरूर। शरीयत के अंदर कसम की जो अक़साम हैं वो 3 किस्में हैं, यानी 3 अक़साम हैं। ठीक है, यमीन लग़व और यमीन गुमूस और यमीन मुनअक़िदा। ठीक। यमीन लग़व यानी एक आदमी की आदत है वो बात बात पर बिला इरादा नहीं होता, बिला इरादा वो कसम उठा लेता है। इन्होंने आदत बन गई नेचर उसकी से आदत है। हाँ। ये कसम जो है ये लग़व है। ठीक है, ठीक है, यानी इस पर ना मुआखजा है और ना इस पर कोई कफ़ारा है। ठीक है। और यमीन गुमूस जो है, गुमूस के माना होते हैं गुनाह में गोता मारना, डबोना या छा जाना। हदीस मुबारक में अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया, मैंने इब्तिदा में ये हदीस मुबारक तिलावत भी की है कि अल कबाइरु अल इशराकु बिल्लाहि। अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया 4 बड़े गुनाह हैं। 4 बड़े गुनाह, अगरचे कबीरा गुनाहों की बड़ी तादाद है लेकिन 4 बड़े गुनाह हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल इशराकु बिल्लाह, अल्लाह की जात के साथ शिर्क करना ये बहुत बड़ा गुनाह है। और फिर फरमाया वक़ूक़ुल वालिदैन, वालिदैन की नाफरमानी करना ये भी बड़ा गुनाह है, बशर्ते कि वो अगर शरीयत के खिलाफ कोई हुक्म दे रहे हैं तो उस सूरत में हम वालिदैन की ताबेदारी नहीं करेंगे। सही। और फरमाया वक़त्लुन नफ्स, किसी को नाहक कत्ल कर देना बगैर किसी वजह के, ये कत्ल नाहक भी बहुत बड़ा गुनाह है। और इसी तरह अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया वल यमीनुल गुमूस, झूठी कसम उठाना। झूठी कसम उठाना यानी दीदा व दानिस्ता वो ये जानता है कि ये जो बात मैं कर रहा हूं ये गलत कर रहा हूं। मिसाल के तौर पर एक आदमी ने कसम उठाई कि फलां शख्स मेरे पास नहीं आया था और हकीकत में वो शख्स आया था। ठीक है, उसने दीदा व दानिस्ता जानबूझकर ये कसम उठाई है कि फलां शख्स मेरे पास नहीं आया था जबकि हकीकत में वो आया था। ये यमीन गुमूस है, यानी बहुत बड़ा गुनाह है। अल्लाह के पैगंबर यूं फरमाते हैं, मैं आसान लफ्जों में इसकी तशरीह कर देता हूं, ये इतना बड़ा गुनाह है ये आदमी को ढांप लेता है। और इसी तरीके से तीसरी जो किस्म है कसम की वो है यमीन मुनअक़िदा, यानी एक आदमी कसम खाता है फ्यूचर के हवाले से, मुस्तकबिल के हवाले से कि मैं ये काम करूंगा या नहीं करूंगा। अगर उसने वो काम किया है तो उसने अपनी कसम को तोड़ दिया। नहीं, मिसाल के तौर पर उसने कसम खाई कि मैं ये काम नहीं करूंगा और फिर उसने वो काम कर लिया, या उसने कसम खाई कि मैं ये काम करूंगा फिर नहीं किया। तो इस सूरत में ये यमीन मुनअक़िदा है, कसम जो है वो मुनअक़िद हो जाएगी। अब इस सूरत में इस पर कफ़ारा लाजिम है। ठीक। अब देखें, जैसे मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं कि कसम अल्लाह की जात की और उसकी सिफात की। अगर वो गैरुल्लाह की कसम उठाता है, मिसाल के तौर पर जैसे अभी आपने फरमाया
کہ اس نے قسم کھائی، میں اپنی ماں کی قسم اٹھاتا ہوں، میں اپنے استاد کی قسم اٹھاتا ہوں، میں کلمے کی قسم اٹھاتا ہوں، اپنے بال دی قسم میں اپنے بچے کی قسم اٹھاتا ہوں، تو یہ قسم منعقد ہوئی نہیں. اس پر کوئی اس کا دیکھیں یہ غلط تو ہے کہ اس نے غیر اللہ کی قسم اٹھائی ہے، کیونکہ حدیث مبارکہ میں ہے اللہ کے پیغمبر نے فرمایا من اقسم بغیر اللہ فقد اشرک، جس شخص نے غیر اللہ کی قسم اٹھائی، اللہ کے غیر کی قسم اٹھائی، تو اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں فقد اشرک، اس نے شرک کا ارتکاب کیا. اب شرک کا ارتکاب کیسے ہوا؟ دیکھیں جب آدمی کسی کی قسم اٹھاتا ہے یعنی غیر اللہ کی قسم اٹھاتا ہے تو وہ اس کی عظمت کی وجہ سے اٹھاتا ہے. اللہ کی قسم کس وجہ سے اٹھائی جاتی ہے کہ اللہ کی ذات عظیم ہے، ٹھیک ہے، بڑائی والی ہے، جی بڑائی والی ذات ہے، اللہ کی ذات عظمت والی ذات ہے. تو اس کا مطلب یہ اس نے اللہ کے مقابلے میں جو غیر اللہ کی قسم اٹھائی ہے تو اس کی عظمت کی وجہ سے اٹھائی ہے، اور جب اس نے غیر اللہ کی تعظیم کی ہے تو یقیناً یہ کیا ہوگا؟ یہ شرک ہوگا. اچھا اتنا جو تو رسندے پہ شرک ہے، لیکن کچھ لوگ اپنے جل بال دی قسم چنن، میرے بال دی قسم ہے، دوسرے لوگ بڑے یقین کر کے یار بچے کو تا پیارا کوئی کہہ نہیں نا سر دی قسم چاہ کی تھی، بس انہیں چاہتی اگر نہ پوری کی تھی تو انہیں بال کو کچھ نہ کچھ تھی ویسی. یعنی عجیب یہ کنسیپٹ سارے جڑے ہیں نارمز پائے ہوئے تھے، میں چاہ سکتا کہ وہ بھی کچھ کلیئر ہونے چاہیے. جی جی اب دیکھیں اگر غیر اللہ کی قسم ان کی عظمت کی وجہ سے اٹھاتا ہے تو یہ بڑی خطرناک صورتحال ہے، کیونکہ اس صورت میں وہ مشرک ہو گیا، اور جب آدمی مشرک ہو جاتا ہے تو اس کا ایمان خطرے میں ہے. اگر ایک آدمی غیر اللہ کی تعظیم اس کے پیش نظر نہیں ہے، ٹھیک ہے، اب دیکھیں وہ بچے کی قسم اٹھا رہا ہے لیکن وہ اس کی عظمت کی وجہ سے نہیں اٹھا رہا، ٹھیک ہے نا، یعنی تعظیم غیر اللہ مقصود نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور وہ غیر اللہ کی قسم اٹھا رہا ہے، تو اس صورت میں وہ گناہگار ہے. تب بھی دیکھیں معاشرے کے اندر اس کا وقار جو ہے وہ محفوظ نہیں رہتا. ایک آدمی جو بار بار قسمیں اٹھاتا ہے یہ اس کے جھوٹا ہونے کی دلیل ہے، ٹھیک ہے. لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ اس کی قسم کا کوئی اعتبار نہیں، یہ ہر بات پہ تو قسم اٹھا لیتا ہے، اس لیے وہ معاشرے اور سوسائٹی میں غیر معتبر ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس لیے قسم جو ہے وہ جیسے میں نے ابھی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول جو ہے وہ آپ رات کی گوشت گزار کیا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے زندگی میں کبھی قسم اٹھائی نہیں، یعنی انہوں نے اللہ کی قسم بھی کبھی نہیں اٹھائی. تو آپ دیکھیں کہ وہ قسم اٹھانے میں کتنا محتاط تھے اور ہم قسم اٹھانے میں کتنے غیر محتاط ہیں، اس کا اندازہ آپ کر سکتے ہیں. بالکل بالکل. زیادہ ریسو کاری صاحب پہ چل سو جاوید اشرف والے اور انہوں کو کلام سن سو جاوید اشرف. روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں. روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، اور اپنی اوقات صرف اتنی ہے، کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے، اور اپنی اوقات صرف اتنی ہے، کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے. ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، ہم نے خود کو جھکا لیا ہے وہاں، ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، گرنے
گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، اور اب کوئی کیا ہمیں گرائے گا، ہر سہارا گلے لگائے گا، اور اب کوئی کیا ہمیں گرائے گا، ہر سہارا گلے لگائے گا۔ ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، ہم نے خود کو جھکا لیا ہے وہاں، ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں۔ ماشاء اللہ بہت خوب۔ میں گال کرنا چاہتا جاوید نال۔ جاوید کتنا عرصہ تھی کہ تو آپ کو پردے مائک چیسے رسی، کتنا عرصہ تھی؟ جی بچپن سے ہی پڑھتا آیا ہوں، اسکول کے بزم ادب میں، اچھا محفل میں۔ ماشاء اللہ۔ اچھا شوق کی میں تھے اکثر یہ ہوندے کہ ہے کہ مطلب میں نعت پڑھتا میں تے داد مل دیا ہی، صحیح۔ بڑا اچھا فیل تھیندا ہی۔ صحیح ول تو صحیح گل پروفیشنل طور پہ آئی تھنک میرا خیال ہے پردے پہ جب ان نال ہی ناظرین سے چلتے پے ہیں ایک چھوٹی بریک تے تھے تو سارے ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید۔ اکثر تک کو سویل دے رہیں گے چور جی میں کہ تو کو پتہ ہے آج موضوع ہے قسم دے حوالہ جاننے دی کوشش کرنے پہ کہ قسم کیا ہے اور کیڑے کیڑے ٹائم ہے، کیڑے کیڑے موقع تے قسم کھادے بن سکتی ہے اور کئی طرح دی قسم جائز ہے جڑی کھادے بن سکتی ہے۔ کچھ لوگوں دی ہیبٹ ہوندی، کچھ لوگوں دی عادت ہوندی تو ہر گال تے قسم چینن تھے جڑی کہ جائز بھی کہنی اور بعض ٹائم بالن دی قسم یا چیزاں دی قسم چاہتی ویندے تو قسم دی کوئی اہمیت کہنی اسا آکھ سکتے ہیں، اگر اللہ دی جڑی قسم ہے ان دی اہمیت بھی کہنی ٹھاونے دا۔ اچھا اتنا میں گل کرنا چاہتا کچھ لوگ نیک کام کرنے واسطے قسم چاہ کریں، چلو ایک کہ میں اچھا کام کرے سا چلو یہ تو اچھا ہے، کچھ ہے کہ میں نہیں کریں چلو جی کہ میں کوئی آ کے نماز پڑھ بس میں نہیں پڑھتا قسم تھی ہے وہ میں نے نماز پڑھا جو چڑھ وے لوگ اور اس طرح کی قسم بھی کھا کھے وے اس طرح کی قسم کیا کھاوی جائز ہے، کیا ان کی کوئی ہے اہمیت کیا ہے ہمارے دس؟ میں نے ابتدا میں قرآن کریم کی آیت کریمہ پڑھی ہے، اس میں اللہ رب العزت سورہ بقرہ آیت نمبر 225 میں فرماتے ہیں 224 اور 225 دونوں آیتوں میں کہ وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ مُرْغَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَن تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اللہ کے پاک ناموں کو قسموں کا نشانہ نہ بناؤ، صحیح، یعنی اللہ رب العزت کے جتنے بھی پاک نام ہیں، ذاتی یا صفاتی نام ہیں، تو ان کو بار بار قسمیں اٹھانا، اللہ فرماتے ہیں میرے ناموں کو وہ قسموں کے لیے نشانہ نہ بناؤ، اور فرمایا ان تبرو، اگر کوئی آدمی یہ قسم اٹھا لیتا ہے کہ تم جیسے ان تبرو کہ تم نیکی نہیں کرو گے، وتتقوا تم تقوی اختیار نہیں کرو گے، یا اسی طرح فرمایا وتصلحوا بین الناس وہ کہ تم جو ہے وہ لوگوں کے درمیان صلح نہیں کراؤ گے، تو قرآن کریم کی اگلی آیت میں فرمایا کہ یہ سب لغویات ہیں، اس قسم کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ واللہ سمیع علیم، یاد رکھنا اللہ سننے والا بھی ہے اور اللہ جاننے والا بھی ہے۔ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، اللہ رب العزت تمہاری وہ قسمیں جو لغو ہیں ان پر مواخذہ نہیں کریں گے، بے شک، ہاں ولکن یؤاخذکم بما کسبتم، ان قسموں کا اعتبار ہے جو تم نے دل کے ارادے سے اٹھائی ہیں، یعنی قصد کیا ہے کہ میں یہ کام مثال کے طور پر نہیں کروں گا یا یہ کام کروں گا، جو دل کے ارادے سے تم نے قسم اٹھائی ہے
उस कसम का एतबार है। और बाकी जो ये जितनी कस्में हैं, जैसे नेकी के मुतालिक है कि मैं ये काम नहीं करूंगा, नमाज नहीं पढ़ूंगा, ठीक है, या मैं कभी भी मसलन बीवी से लड़ाई झगड़ा हुआ तो इस सूरत में कह दिया मैं कभी भी तेरे से जो है वो अच्छे अंदाज में बात नहीं करूंगा, तो इस सूरत में ये सब लगवियात हैं। सही। तो एक हदीस मुबारक भी है, याद रखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक जलीलुल कदर सहाबी हैं, सैयदना अबू मूसा अशआरी रजी अल्लाह ताला अन्हु। वो तशरीफ लाए और उन्होंने आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवारी मांगी कि या रसूल अल्लाह, आप मुझे सवारी इनायत फरमाएं, मेरे पास सवारी नहीं है। तो अल्लाह के पैगंबर ने कसम उठाई, आपने फरमाया कि ला अहमिलुकुम, मैं तुझे वल्लाहि ला अहमिलुकुम, कि अल्लाह की कसम मैं तुझे सवारी पर सवार नहीं कराऊंगा। हजरत अबू मूसा अशआरी रजी अल्लाह ताला अन्हु वापस चले गए और उसके बाद फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम नामा सैयदना अबू मूसा अशआरी को मिला कि अल्लाह के पैगंबर ने तलब किया है, बुलाया है। आप तशरीफ ले गए तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक ऊंट सैयदना अबू मूसा अशआरी को इनायत फरमाया। तो सैयदना अबू मूसा अशआरी रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, आपने तो कसम खाई थी कि आप मुझे सवारी पर सवार नहीं कराएंगे, और दूसरा ये कि मैं अपने दोस्तों में इस बात का जिक्र कर चुका हूं, इस बात का इजहार कर चुका हूं कि अब हमें सवारी नहीं मिलेगी। अल्लाह के पैगंबर ने कसम खाकर फरमाया है कि मैं तुम्हें सवारी पर सवार नहीं कराऊंगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू मूसा, मैं जब कसम खा लेता हूं तो फिर मैं उसके दूसरे पहलू को भी देखता हूं। अगर दूसरा पहलू बेहतर हो तो मैं अपनी कसम को तोड़ देता हूं, उसका कफारा अदा करता हूं और दूसरे पहलू पर अमल कर लेता हूं। तो मालूम यह हुआ कि अगर कोई ऐसी कसम उठाई जाए कि दूसरा पहलू उससे बेहतर हो तो वो अपनी कसम को तोड़ दे, उसका कफारा अदा करे और दूसरे पहलू पर दूसरा पहलू दूजे दी भलाई वास्ते होवे, ये भी तो गाल मायने रखेंदी है ना कि दूजे को उनका फायदा थींदा पे उनके वास्ते कसम तोड़ दी गई कि इने नाल तो उतना फायदा न थी विया, लेकिन अगर मैं कसम तोड़ के उनके भला कर देना तो वल जायज है, तो यानी भला है कहीं दा दे विच। जी बिल्कुल, इसमें ऐसा ही है। लेकिन याद रखें, यहाँ अगर वो कसम को तोड़ता है, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस मुबारका में फरमाया, अगर वो कसम को तोड़ता है तो कसम का कफारा अदा करेगा। अच्छा, ठीक है ना जी। ऐसा नहीं है कि वो कफारे से बरी जिम्मा हो। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं कसम खा लेता हूं लेकिन मैं दूसरे पहलू को भी नजरअंदाज नहीं करता, मैं उस पर नजर डालता हूं, अगर वो बेहतर हो तो फिर मैं अपनी कसम को तोड़ देता हूं, यानी कफारा अदा करता हूं और अमल जो है वो दूसरे पहलू पर करता हूं। ठीक ठीक। मजीद गुफ्तगू भी करेसू और चलसू से जनाब बिल्कुल इन टाइम सद्दाम हुसैन भी सलात ख्वाइन को रिक्वेस्ट करेसू कलाम दीजिए सद्दाम। खुदा जे को पकड़े छुड़ावे मुहम्मद, खुदा जे को पकड़े छुड़ावे मुहम्मद, बहिश्तां दे अंदर पहुंचावे मुहम्मद, खुदा जे को पकड़े छुड़ावे मुहम्मद, सखी बावफा है घराना नबी दा, सखी बावफा है घराना नबी दा, यतीमा को करना लावे मुहम्मद, खुदा जे को पकड़े छुड़ावे मुहम्मद, बहिश्तां दे अंदर पहुंचावे मुहम्मद, खुदा जे को पकड़े छुड़ावे मुहम्मद।
रसाई किसे दी नहीं जाते, रसाई किसे दी नहीं जाते, खुदा नाल जय जा अलावे मुहम्मद, खुदा नाल जय जा अलावे मुहम्मद, खुदा जे को पकड़े छुड़ावे मुहम्मद, बहिश्ता दे अंदर पहुंचावे मुहम्मद, खुदा जे को पकड़े छुड़ावे मुहम्मद। मैं रो रो के आखा बातें सबा कूं, मैं रो रो के आखा बातें सबा कूं, इश्की कुदरते सडावे मुहम्मद, इश्की कुदरते सडावे मुहम्मद, खुदा जे को पकड़े छुड़ावे मुहम्मद, बहिश्ता दे अंदर पहुंचावे मुहम्मद, खुदा जे को पकड़े छुड़ावे मुहम्मद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, बहुत खूब, बहुत ही आला, माशाअल्लाह माशाअल्लाह जी। कारी साहब करे वाले ही चलसा और आपकी गाल को कंटिन्यू रखे, सोचो तो सर छोड़ी यहाँ से कि जायज़ सूरतां ते कसम खा सकते हो। अच्छा, हुण जायज़ सूरतां जिहड़े हैं वो भी कुछ जानना चाहसू कि कितें कहीं दा भला है, कितें कहीं दा फायदा है, ये सिर्फ अपना ही मफाद, अस इत्थे अपना मफाद सोचते पे ना, अपनी ज़ात को असा क्लियर करना चाहते पे हैं, असा अपनी ज़ात को सच्चा साबित करना चाहते हैं और दूसरे के दिल चाहने कि पुख्ता यकीन आवने कि असा सच्चे हैं। ही सांगे ही असा कसमां तो कसमां खांदे रहने हैं, दुकानदार कसमां खांदे, कितें माल बेचण वास्ते कितें तुसां देखो ठेले वाला कसमां खांदा पे होंदे, नहीं भाई ताकू चंगा माल लेंदा पे, चंगा है या ये सस्ता है, बहुत सारी चीज़ें हैं। जब वापस घर अस चीज़ घिन के आने तो उंदे च खराब भी निकल आने, काले चीज़ां भी निकल आने और वही कपड़ा होंदे उंदे च नुक्स कोई निकल आंदे थे, लेकिन उन्हें असा कसमां ते बड़ा यकीन कर घिरने हैं। ये कसमां क्या जायज़ है? अपने माल अपने फायदे वास्ते जैसे कसम चेने है की हद तक जायज़ है? जी, उसमें देखें, अगर आप हकीकी मानों में सच्चे हैं और आपको यकीन कामिल है कि ये चीज़ इंतहाई आला क्वालिटी की है और इसमें कोई शक नहीं है, अगर इस पर आप कसम खा लेते हैं तो अगरचे कसमों से बचना चाहिए। मैं शुरू में अर्ज कर चुका हूं, कसम खाना जायज है लेकिन उसमें कमी बेहतर है। लेकिन अगर फिर भी आपको यकीन कामिल है, इस सूरत में अगर आप कसम खा लेते हैं तो आप सच्चे हैं, तो इस सूरत में ना मुआखजा है ना आप पर कोई गुनाह है, ठीक है। और खुदा न खास्ता अगर आप किसी को अपना माल बेचने के लिए कसम खाते हैं तो इंतहाई कबी अमल है और बड़ी सख्त रिवायात मौजूद हैं। सैयदना उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु, देखें आप कि कैसे लोग थे, हम किन के मानने वाले हैं, हम किन के नाम लेवा हैं, हमारे बड़ों ने हमें सबक क्या दिया है। सैयदना उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु एक शख्स से उन्होंने घोड़ा खरीदा और जो उनका सौदा तय हुआ तो कीमत तय हुई वो 300 दिरहम थी। सैयदना उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि भाई अगर मैं आपको इसके 400 दिरहम दे दूं, बड़ा हैरान हुआ। सैयदना उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फिर फरमाया क्या तू इस पर राजी नहीं कि मैं तुझे 500 दिरहम दे दूं?
अच्छा। अब वो उसकी आंखें जो हैं वो मजीद खुलना शुरू हुई। सैयदना उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि नहीं, मैं तुझे 600 दिरहम दे देता हूं। फिर आपने फरमाया कि नहीं, 700 दिरहम। अब उसको लगा शायद ये लोग मुझसे मजाक कर रहे हैं, कुछ ठट्ठा कर रहे हैं, सौदा इनका मकसूद नहीं है। कहां 300 और कहां ये 700 पे आ गए। फिर सैयदना उमर रजी अल्लाह उस यानी कि आदमी ने कहा कि ए उमर, जो आप देना चाहते हैं वो मुझे दें, ठीक है। तो सैयदना उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने गुलाम को हुक्म दिया कि इसको 800 दराहिम दे दो। सुभान अल्लाह। वो बड़ा हैरान हुआ। उसने कहा कि हुजूर, सौदा मेरा और आपका 300 दिरहम में तय पा चुका था, क्या वजह है कि आपने मुझे 800 दिरहम दिए? तो सैयदना उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि भाई, बात यह है कि इस घोड़े की जो असल कीमत है तो वो तेरे इल्म में नहीं है। सही सही। तेरा घोड़ा जो है ये 800 दराहिम का है। वाह जी, जबरदस्त। यही गाल को जारी रखे सुकारी साहब, लेकिन चल दे छोटे ब्रेक ते माजरत नाल नाज़रीन की थई नवे सारे नाल वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद। अस तक सवेल देंगे चौ जी बिल्कुल। अज का मौजू है वो कसम के उत्ते। अस कसम उत्ते गल करें, कसम है क्या, और कोशिश ये होंदी है कि जुम्मे के ॾींहं च असां अपने जो दीन है या मजहब है को समझूं और सीखूं। कोई ऐसा मौजू खन कि आऊँ जिसको समझने की कोशिश करूँ और जान की कोशिश करूँ कि असल वो है क्या। अच्छा जी, कारी अबू बकर साहब नाल गुफ्तगू को पहले मैं इजाज़त चाहता जनाब मोहसिन बैठे थे, इन वाले चलूँ और इन्हें कोई कलाम सुनूँ और उनके बाद अस अपने मौजू वाले आसूँ जी। कतरा मांगे जो कोई तो से दरिया दे दे, कतरा मांगे जो कोई तू से दरिया दे दे, मुझको कुछ और न दे, अपनी तमन्ना दे दे, कतरा मांगे जो कोई। मैं इस एदाज़ के काबिल तो नहीं हूँ, लेकिन मैं इस एजाज़ के काबिल तो नहीं हूँ, लेकिन मैं इस एजाज़ के काबिल तो नहीं हूँ, लेकिन मुझको हमसाए की है गुंबद खजरा दे दे, मुझको हमसाए की है गुंबद खजरा दे दे, कतरा मांगे जो कोई। मैं तो तुझसे फकत एक नक्शे कफे पा चाहूं, तू
چاہے تو مجھے جنت ماوا دے دے، قطرہ مانگے جو کوئی. سبحان اللہ، جزاک اللہ، ماشاء اللہ، بہت خوب. اور ماشاء اللہ بڑی پیاری آواز ہے ندی ہے نا، اور بڑا ایک ٹھہراؤ ہے پیا. جی غالب صاحب پہلے والے چلساں اور جو گفتگو تھیندی پئی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا جو قصہ سب بیان کی تھی، اور ایسے تھیا کہ ایک دکاندار کو بلکہ ایک گھوڑا جڑا فروخت کرنے والا انہوں کو گئے، اور گھوڑے دی قیمت جڑی انہیں دسی ہے وہ 300 درہم دسی، لیکن انہوں نے ماشاءاللہ 800 درہم ادا کیتے. اور سارا کیا حال ہے اگر ساکو یعنی کو صحیح قیمت دا اندازہ نہ ہے کہ میری جڑی چیز ہے وہ کتنی قیمتی ہے اور ان کی کیا اہمیت ہے پئی، ٹھیک ہے نا. لیکن جب اسا وینے ہیں کتنے ٹھیلے تے وینے ہیں کتنے دکان تے وینے ہیں تو اسا کوشش کرنے پہ ہونے گھٹ تو اصل رقم کو گھٹ تو گھٹ ادا کرو، حالانکہ ساکو اندازہ ہوندے تھیا کہ ایک جڑا پھل ہے پیا یہ جڑی چیز ہے پئی دی قیمت کیا ہو سکتی ہے مارکیٹ وچ، لیکن ان دے باوجود بھی ایسا کوشش کرنے ہیں نہیں مہنگا دینا پہ تو ساکو لٹیندا پہ تھیا تو بےمانی کرنا پہ تھیا تو رزق صحیح طرح کا پتہ نہیں کیا کیا گال ہی سننے پہ ہونے، جبکہ ساکو پتہ ہوندے ہر بندے کو کہ مارکیٹ وچ چیز دا ریٹ کیا چلدا پہ تھیا اور کتنی مشکل نال یہ چیز اتنا پجی ہے سارے تک، لیکن ان دے باوجود ایسا کوشش کرنے گھٹ تو گھٹم جڑی ہے ان دی قیمت ادا کیتی ونے. یہ تو حال ہے سارے لوگوں کا. جی بالکل، آپ نے بڑی خوبصورت اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ ہم اپنے ہی بھائیوں کے ساتھ دھوکہ کر رہے ہوتے ہیں. بالکل، ایک تو قسم جھوٹی اور دوسرا جو ہے دھوکے کا عنصر بھی اس کے اندر پایا جاتا ہے. بالکل. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ قسم کے ذریعے سے تم اپنا مال تو جلدی بیچ لو گے لیکن اس مال سے برکت ختم ہو جائے گی. صحیح. اور اگر مال سے برکت ختم ہو جائے تو پھر کچھ بھی باقی نہیں رہتا. بے شک بے شک. تو ایک حدیث مبارکہ میں اللہ کے پیغمبر نے یوں فرمایا ہے کہ جو آدمی جھوٹی قسمیں کھا کر اپنا مال بیچتا ہے اس پر جہنم واجب ہے اور اس پر جنت حرام ہے. ٹھیک ہے، کتنی سخت وعید ہے. خدا کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو حضرات خرید و فروخت اور تجارت کے پیشے سے وابستہ ہیں انہیں سب سے پہلے جب وہ اس پیشے سے وابستہ ہونے لگیں تو تجارت کے احکام، تجارت کے فضائل، تجارت کے مسائل کم از کم انہیں پڑھ لینے چاہیے یا کسی سے سیکھ لینے چاہیے. اور جب آدمی یقیناً یہ احادیث مبارکہ جب وہ سنے گا تو اس کے دل میں دیکھیں ایمان الحمدللہ ہر مسلمان کے دل میں موجود ہے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کو آج تک ان احادیث کا نہیں پتا کہ دیکھیں جیسے اللہ کے پیغمبر نے فرمایا کہ بھئی جھوٹے قسمیں کھا کر اپنا مال نہ بیچو. مال بیچ جاؤ گے لیکن برکت اس کے اندر پیدا نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، اب یہ حدیث اس تک پہنچی نہیں ہے، وہ مسجد کے ماحول میں نہیں آیا، مدرسے کے ماحول میں نہیں آیا، دینی مجالس اور محافل کے ماحول میں نہیں آیا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حضور کا یہ فرمان اس تک نہیں پہنچا. ٹھیک ہے، اب وہ اسی جو ہے انجانے میں یہ گناہ سرزد کیے جا رہا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان حضرات کو مثلا جو بھی جس تجارت سے جس شعبے سے وابستہ ہے، مثال کے طور پر ایک مسلمان نوجوان جب وہ شادی کی طرف جاتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ نکاح کے احکام و مسائل کم از کم سیکھے اور سنے. جو تجارت کی طرف جاتا ہے، خرید و فروخت کی طرف جاتا ہے، اسے چاہیے وہ تجارت کے احکام، اس کے فضائل اور مسائل پڑھے اور سنے، دین اور مذہب کو سمجھے. تو اس سے انشاءاللہ بہت سارے مسائل جو ہیں، یہ جو ہمارے معاشرے کے اندر بہت سارے گناہ پائے جاتے ہیں تو انشاءاللہ یہ ختم ہو جائیں گے. یعنی ایک بہت بڑی وجہ ساری لا علمی ہے یا سجاڑنا بھی چاہتے. ناظرین تو مزید گفتگو کرے سنوں ویلا تھی چھوٹی بریک تک تھے نہ ویسے سارے ناراض. اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید. اکثر تک کو سویل درائیں گے اور جی بالکل جاوید اشرف بھی ہیں سارا نات خواہ ہیں پیسا چل سو لینا کل کلام سن سو. جی جاوید. ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی
मदीने की गली हो और याद मोहम्मद की मेरे दिल में बसी हो। ऐ काश मैं बन जाऊं मदीने का मुसाफिर, ऐ काश मैं बन जाऊं मदीने का मुसाफिर, ऐ काश मैं बन जाऊं मदीने का मुसाफिर। फिर रोती हुई तैबा को बारात चली हो। ऐ काश मदीने में मुझे मौत यूं आए, कदमों में तेरे सर हो मेरी रूह चली हो। जिस वक्त नकीरैन मेरी कब्र में आए, जिस वक्त नकीरैन मेरी कब्र में आए, उस वक्त मेरे लब पे सजीना ते नबी हो। ऐ काश मैं बन जाऊं मदीने का मुसाफिर। आमीन सुमा आमीन। और सब मुसलमानों जी दिल दी दुआ है अल्लाह ताला पूरी करे। आमीन सुमा आमीन। मैं समेत अल्लाह ताला ताको मदीने दा मुसाफिर बनावे। आमीन सुमा आमीन। अच्छा जी गाल थी पे कसम दे हवाले नाल, और एक तो है कसम जिन्हें को चावण दी आदत है पे कि और रूटीन वाइज कसम चेंजन थे और हर गाल गाल ते कसम चेंजन थे। अच्छा है कि इसरार करना दूजे बंदे को असा या कहीं ने भी मजबूर करने कि तुसा कसम चावनी है या कसम चा इंदो ते क्या है वो बंदे ते क्या कुफारा हो सी जिको जबरदस्ती आखा वेंदा पे कि नहीं कसम चावनी है चा। अच्छा बाज़ टाइम पगड़ी दी कसम और पता नहीं ये चीज़ा भी तुसा डिठे हो सन दाढ़ी दी कसम ये चीज़ा बड़े कॉमन हैं पे। बिल्कुल आप ठीक फरमा रही हैं। ऐसा होता है हाँ कि कभी कभार ऐसे होता है भाई तुझे अल्लाह की कसम है हाँ। तूने ये काम कर, भाई तुझे तेरे जबरदस्ती जी चवाई जी जाती है। तेरी माँ की तुझे कसम हाँ। है, ठीक है जी, हाँ। तेरे पीरो मुर्शिद की कसम। बिल्कुल बिल्कुल इस तरीके से कसम मुनाकिद नहीं होती, ठीक है ठीक है। ठीक है। अगर कोई आदमी किसी को इस तरह कसम देता है, ये मैंने 2-3 मिसालें पेश की हैं, तो बाकी चीजों को आप इन्हीं पर कयास कर सकते हैं कि भाई तुझे तेरे बेटे की कसम, तेरी माँ की कसम, तुझे बीवी भी मोहतरम होती है, हाँ। तुझे तेरी बीवी की कसम। बिल्कुल। तो इस तरीके से ये कसम मुनाकिद अच्छा नहीं बीवी इतनी होगी। अजीज नहीं होती माजद है ना लोगों नहीं को। नहीं इसमें कोई बच्चे- शक नहीं है अपने बच्चे ज्यादा लेकिन अजीज सोशल होते हैं। मीडिया पे आप देखें ना, बिल्कुल। आजकल वो रनमुरीद के नाम से भी बड़े जनाब जी, जो हैं जी, वो बिल्कुल। सिलसिले चले हुए हैं। जी जी तो कहने का मकसद ये है इस तरीके से कसम जो है वो मुनाकिद नहीं होती बिल्कुल। जब तक आदमी खुद से कसम ना उठाए कि मैं कसम उठाता हूं, और वो मैंने अर्ज किया अल्लाह की जात की और उसकी सिफात की। अगर वो गैरुल्लाह की कसम उठाता है वो कसम लग़व है, उस पर ना कोई मुआखजा है और ना ही उस पर कोई कफारा अच्छा है। उन कसम का कोई फायदा भी क्या नहीं तो ये भी तो को दसते हो कि तुसा कोई आके मैं अपनी पगड़ी दी कसम चेना दाढ़ी दी चेना फलां चीज दी चेना जान दी कसम चेना तो यानी कि जिਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਆਦੇ ਪਏ ਕਿ ਉਹ ਕਸਮ वो ਦਾ लग़व है, उसका हाँ, कोई फायदा नहीं। कह रहे जी, जी, थे उसका सही, कोई सही फायदा नहीं, कोई अहमियत कोई कह रहे। अहमियत नहीं, हाँ। कोई एतबार नहीं, बिल्कुल। कोई मुआखजा नहीं, ठीक है ना जी। ये जो आदमी बार बार यानी कि बात बात पर कसम खाता है तो शरीयत में इसको मकरू कहा गया है, ये कराहत अच्छा है। एक बड़ी चीज बड़ी काउंट करनी पई है कि मस्जिद आमने तुसा और वजू करके आमने थिया और वर उठा मान के तुसा कसम चावनी है ये भी बड़ी आखा वेंदे इसरार कीता वेंदे थिया कहीं को मजबूर कीता वेंदे बाकायदा कि तुस अगर सच्चे हो तो वल साबित करके दिखाओ सको।
دیکھیں اس صورت میں میں عرض کرتا ہوں کہ قسم جو ہے وہ مدعا علیہ پر ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا. ایک مدعی ہے، یعنی ایک آدمی نے میرے متعلق کوئی دعویٰ کیا، ٹھیک ہے. اگر اس مدعی کے پاس، یا سب سے پہلے یہ ہے کہ وہ گواہ پیش کرے گا، ٹھیک ہے. تو اگر اس کے پاس گواہ نہیں ہے تو مدعا علیہ پر قسم ہے. پھر مدعا علیہ کو کہا جائے گا کہ آپ قسم اٹھائیں، آپ پر جو الزام لگا ہے، ٹھیک ہے نا جی، تو اس کے متعلق آپ کیا کہتے ہیں. تو مدعا علیہ پر قسم ہے، وہ اگر قسم کھا لے کہ اس شخص کا جو میرے اوپر دعویٰ ہے وہ بالکل غلط ہے، میں اپنے موقف میں سچا ہوں، تو اس کی قسم کا اعتبار کیا جائے گا. صحیح ان کی وجہ بھی ہونی چاہیے، ریزن بھی ہونی چاہیے. اچھا اتنا گال کرسا جی میں آغاز کی طور تو سونگ ٹائم کہنا ہوئے جناب جی قاری صاحب، لیکن میں چاہ سا ایکٹر محسن عباس جڑا کیس چلتا بھی بہت سارے میاں بیوی دے جھگڑے چلتے رہے، کوئی ایک جھگڑا کہنا جڑا کیونکہ میڈیا پرسن ہے تو میڈیا تے سب کو نظر آندا پہ، اور بیگم بھی میڈیا تے آ گئی ہے، پریس کانفرنس تھیندی پئی ہے، اور انہوں نے آکھے ایکٹر نے کہ میری اگر جڑی وائف ہے پئی اگر چاہ نے قرآن شریف دی قسم تے مہمان گھنسا کہ واقعی کہ میں واقعی انہاں نال زرد کو کیتے یا انہاں کو مارے تھیا. اچھا بیگم آ گئی، انہوں نے قسم چاہ گئی دی کہ ہاں انہیں واقعی میں تے ظلم کیتے تھے، یا یہ چیز جڑا ہے پیا میری جو سچویشن یعنی میری حالت دا ذمہ وار میرا میاں ہے پیا. اچھا اندر بعد انہوں نے اگلے دی پریس کانفرنس دوبارہ کی تھی اور ایکٹر نے، اور انہیں بھی قسم چاہ گئی دی. ہوں اس سچویشن قرآن شریف تے ہاتھ رکھ کے ہوں سچویشن دوئے ہاں نے ہی ایک ہی کام کیتے، کون سچا کون جھوٹا ہے میرا خدا بہتر جان رہے تھے کہ کون ہے یا کیا نہیں. لیکن اتنا قسم دی اہمیت دسنا بہت ہی ضروری ہے کہ قسم ای طرح دی چاونا اور قرآن پاک تے ہاتھ رکھ کے چاونا کیا اہمیت رکھیں گے اور کیا کفارہ ہو سی اگر انہیں کوئی بھی ایک جھوٹا ہے کیا تھا. جی دیکھیں قرآن کریم میں یہ آیت پہلے بھی پڑھ چکا ہوں، کتنی سخت وعید ہے. اللہ رب العزت خود فرماتے ہیں وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ کہ اللہ کے ناموں کو وہ قسموں کا نشانہ نہ بناؤ. اللہ کے نام اس لیے نہیں ہیں کہ ہم اللہ کا نام لے لے کر قسمیں اٹھائیں، ٹھیک ہے. تو لہٰذا اس چیز میں ہمیں بڑے محتاط رہنے کی ضرورت ہے. اور دوسری جہاں تک بات ہے کہ میاں نے بھی قسم اٹھائی اور بیوی نے بھی قسم اٹھائی، اس نے بھی قرآن اٹھایا، اس نے بھی قرآن اٹھایا، تو میرے خیال میں میرے نزدیک تو دونوں سچے ہیں. کیونکہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مسلمان جب کوئی قسم اٹھا لے تو اس کی قسم کا اعتبار بھی کرنا چاہیے. ٹھیک ہے نا. اب ایک آدمی کلمہ گو ہے، مسلمان ہے، وہ قسم اٹھاتا ہے، ٹھیک ہے، یہ کام میں نے نہیں کیا، تو بحیثیت مسلمان کے ہماری تو ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس کی قسم کا اعتبار کریں گے، اس پر یقین کریں گے. اب دیکھیں یہ دونوں مسلمان ہیں، میاں بیوی. اب میاں اگر محفل میں مجلس میں آ کر قسم اٹھاتا ہے کہ میں نے اپنی بیوی پر تشدد نہیں کیا، اور بیوی بھی وہ آ کر مجلس میں قسم اٹھاتی ہے، قرآن کریم پر ہاتھ رکھتی ہے کہ میں قرآن کی قسم اٹھاتی ہوں اس نے مجھ پر تشدد کیا ہے، ٹھیک ہے، تو میرے نزدیک تو دونوں سچے ہیں بحیثیت مسلمان. میں تو دونوں کا یقین کرنے کا جو ہے وہ پابند ہوں. ٹھیک ہے نا. فیصلے مشکل تھی ویسے نا جب وہ سچے ہیں تو جھوٹا. اب دیکھیں میں اس بنیاد پہ کہ مرد کو فوقیت حاصل ہے، میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی مرد کی قسم کا اعتبار کیا جائے گا عورت کو رد کر دیا جائے گا، یا عورت کی قسم کا اعتبار کیا جائے گا مرد کو رد کر دیا جائے گا. عورت مظلوم ہے، معصوم ہے. جی جی جی. تو جہاں تک بات ہے قسم کے کفارے کی، تو قرآن کریم میں اللہ رب العزت سورۃ مائدہ میں اس کا کفارہ بھی بیان فرماتے ہیں. فَكَفَّارَتُهُ إِطْعَامُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ پہلا کفارہ قسم کا یہ ہے کہ 10 مسکینوں کو 2 وقت کا کھانا کھلایا جائے. ٹھیک ہے. کوئی ضروری نہیں کہ وہ کھانا پرتکلف ہو، ٹھیک ہے، درمیانے درجے کا کھانا ہو، مثلا گوشت روٹی یا شوربے والا ایسا سالن بنا لیا جس سے 10 آدمی آرام سے بیٹھ کر کھا لیں، تو درمیانے درجے کا کھانا جو ہے تو یہ اس کا کفارہ ہے، اور 2 وقت کا. ٹھیک ہے. تو مزید گفتگو ریسو کا حصہ غلط ہے کہ بریک تے ناظرین چل دیں چھوٹی بریک تے کتھے نہ ویسے سارے ناراض. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید. اس تک کو سویل دے رہے چور صدام حسین والے چل سوں اور انہاں کو بالکل نات سن
जी कलाम से लजपाल मदनी लजपाल अरबी लगियां निभाचा को जीते कमले नु गल नाल लाचा लजपाल मदनी लगियां निभाचा को जीते कमले नु गल नाल लाचा लजपाल मदनी गौर हजूर जरूर करना साडे तरलियां ते हत्थां जोड़ियां दी सानू लोड़ तुहाडी हर वेले तुहानू लोड़ की असां बेलोड़ियां दी तेरे दर ते आके मैं डिग पईयां ए मारी होई मैं धक्कियां धोणियां दी मेरे वास्ते ताजे सिकंदरे सोना धूण तू सांदियां जोड़ियां दी सोना धूण तू सांदे जोड़ियां दी और केड़ी रुते रुसियों वे माही लगे अंबियां बूर गए नी हार सिंगारे करा की अड़ियो मेरे साजन दूर गए नी ओले बैठे बना दे रोवी ए मैनू दस दस दूर गए नी सज्जन जिना दे यार विछड़ गए उड चेहरों नूर गए ने सज्जन जिना दे यार विछड़ गए उड चेहरों नूर गए ने ए टिबियां ते चल के वेखा पई राहे मूंछा सताया पई बल दे पाए मूंछा सताया पई बल दे पाए वतना ते आके ए मुखड़ा विखाचा को जीते कमले नु गल नाल लाचा लजपाल मदनी लजपाल रबी माशाल्लाह जज़ाकल्लाह बहुत खूब बहुत ही आला ठीक है साहब पहले वाले ही चल सोता है कोई पूछना चाह सके कि ब्रेक को पहले काल थी पे कुफारे दे हाल नाल और जिवें कि तुसां दस्सण दे पिया वे कि डा मस्कीना को 2 टाइम खाना खवावे
کیا مطلب بیک وقت کھواونے تھیا یا ایک ایک کر کے کھوایا وان سکتے تھیا کچھ ہے تھوڑی ڈھیل جی کو کھوان سکتے تھے؟ جی میں جیسے قرآن کریم کی آیت کریمہ میں نے تلاوت کی فکفارتہ اطعام 10 مساکین من اوسط. قرآن کریم میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ قسم کا کفارہ یہ ہے کہ 10 مسکینوں کو 2 وقت کا کھانا درمیانے درجے کا، نہ نہایت ہی بہت اعلیٰ ہو اور نہ ہی بالکل ادنا ہو، درمیانے درجے کا، جیسے ہم اپنے گھر والوں کو کھلاتے ہیں ایسا کھانا کھلایا جائے. جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ 10 مسکینوں کو بیک وقت کھلایا جائے یا ایک کو، اگر ایک مسکین ہے تو آپ اس کو حساب مشکل نہیں ہے کہ 10 دن تک جو ہے آپ اسے 2 وقت کا کھانا کھلائیں گے. تو اگر 10 مسکین میسر ہیں تو آپ بیک وقت بھی 10 مسکینوں کو کھانا کھلا سکتے ہیں. اور دوسرا اس کا کفارہ یہ ہے، قرآن کریم کی اسی آیت میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں اگر 10 مسکینوں کو یا تو آپ کھانا کھلائیں یا ستر پوشی کے لیے انہیں لباس دیں، کپڑا دیں. یعنی کپڑا اتنا ہو جس سے مرد کا ستر جو ہے وہ چھپ جائے اور جس سے فرض نماز ادا ہو جائے. تو اگر ایسے 10 مسکینوں کو ستر پوشی کے لیے کپڑا دے دیا جائے تو یہ بھی قسم کا کفارہ ہے. اور تیسرا جو ہے وہ ہے غلام کو آزاد کرنا، فتحریر الرقبہ. لیکن چونکہ آج کے اس دور میں غلام رہے نہیں تو غلام اور باندیوں کا دور نہیں ہے، لہذا اس کو چھوڑ دیا جائے. اور اگر کوئی آدمی مثال کے طور پر وہ کھانا بھی نہیں کھلا سکتا، کپڑے بھی نہیں دے سکتا، جی تو اس کے لیے فرمایا کہ وہ 3 دن کے مسلسل روزے رکھے. ایک کفارہ ہے، یہ کفارہ ہے. ٹھیک ہے نا؟ اس آدمی کے لیے جو خود کہتا ہے جی میں تو خود غریب ہوں، میں خود مسکین ہوں، میں کہاں 10 آدمیوں کو کھانا کھلا سکتا ہوں یا کہاں میں 10 آدمیوں کو کپڑے فراہم کر سکتا ہوں، تو اس کا کفارہ یہ ہے، فرمایا کہ وہ 3 دن کے مسلسل روزے رکھے، یہ اس کی قسم کا کفارہ ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا ایک طریقہ کار یہ ہے کہ جناب تصاحب 10 مسکینہ کو 2 ٹائم کھانا کھواونے تھے جڑے کہ درمیانے درجے دس آ سکتے ہیں پکاونے جی گھر چ پکتے تھے. لیکن اگر تساں یہ قابل کہہ نہیں وے یا تساں افورڈ نہیں کر سکتے تو وہ تساں خود 3 دن دے روزے رکھے سو جن کے دسنے پہ جناب جی بالکل قاری صاحب. اچھا یہ تو تھی گیا کہ جائز قسم جب کھا دی اور ان دے بعد جویں کہ قرآن شریف دی قسم ہے، اللہ تعالیٰ دی ہے، کعبہ دی قسم ہے، اس طرح دے ان دے بعد ایک کفارہ مسٹ ہے، ضروری ہے کہ ادا کرنا چاہیے تھا. لیکن جنہیں لوگوں کو عادت ہوتی ہے وہ کتنے کفارے دے سن ذرا اے سے سو ایک عادت بن چکی ہے گال گال تو اللہ دی قسم جو جیسا کھانے لوگ کیا وہ بھی کفارہ ادا کرے سکتے؟ میں نے عرض کیا نا کہ اگر ایک شخص کی عادت بن چکی ہے اور وہ بلا ارادہ قسم اٹھاتا ہے، ٹھیک ہے، ارادہ نہیں ہوتا لیکن وہ اپنی گفتگو میں بار بار جو ہے اس کا تکیہ کلام بن چکا ہے، وہ بار بار جو ہے قسم کے الفاظوں کو زبان پر لے آتا ہے، تو یہ لغو ہوگا، اس پر کوئی اس کا مواخذہ نہیں ہے. اسے خود احتیاط کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ اپنے اوپر نظر ثانی کرے، غور کرے وہ کس عمل کو دہرا رہا ہے، ٹھیک ہے نا جی، پر اس پہ مواخذہ نہیں ہے، یہ لغو ہوگا. ان دی ذات جڑی ہے میں آدھے کتنی ہی اتھی ویندی ہے کہ انہا ایک امیج جڑا ہے جو خراب تھی ویندی تھی، شاید تک اندازہ ہوئے کہ جو لوگ قسمہ چندر آئے اس میں کوئی شک نہیں، اپنی جڑا ہے وہ آدمی جھوٹ کی طرف جا رہا ہوتا ہے، اور جھوٹ بھی ایک بہت بڑا گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے. تو مزید گفتگو رکھ سنا حاضرین رہتی ہے چھوٹی بریک تک تھے نہ ویسے سارے ناراض. اللہم صلی علی سیدنا، اللہم صلی علی سیدنا. بیک ناظرین خوش آمدید اکثر تک کو سویل دے رہاں گے اور جیسے گال کریں دے پیسے جو لوگ روٹین وائز قسمہ کھان دے رہاں تھے آپ ایک امیج جڑا ہے وہ خراب کر کے بنا دی نظر اور قسم کھا کھا کے جھوٹا سمجھا میں تھے یار وہ تو جھوٹا ہے ایسا یہ سننے یار وہ قسمہ بہت کھان دے جھوٹ ہے، یعنی کہ جڑا مقصد ہے قسم کھاون دا میں آدھے وہ فوت تھی ویندے تھے. ایسا گال یہ گالو کئی گال تے قسم کھانے کہ دوجے کو پختہ سارے تے یقین تھی ونے کہ اسا سچے ہیں اور جڑی ایسا گال کرن والے ہیں یہ جڑی ایسا گال کرے سو وہ بالکل سچی ہو سی ہی گالو اسا
जायज़ कस्मां मैं जायज़ की गल भी कर सकती क्योंकि असें बहुत सारी चीज़ां ते नाजायज़ कस्मां चेंदे हैं जिन्दा कोई ताल्लुक कह नहीं होंदा थे सारी रूटीन वाइज बच्चे की कसम चावना और इहदे इलावा कितें दाड़ी दी है कितें पगड़ी दी है कितें अपनी जान दी कितें माँ की कसम चावना तो इन्हां कसमां की कोई भी अहमियत कहन जे लोग ॾेदे बैठे साकू जो नाज़रीन ॾेदे बैठे थे कि अगर कोई ई तरह की कसम चेंदे थिया तो समझो कि ई कसम की कोई भी अहमियत कहनी और वो झूठ ही बोलेंदा पे थिया ठीक है ना उस गुनाह है और सच्चा कहने वो इस्तिग़फ़ार करे ठीक है तौबा करनी चाहिए बिल्कुल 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 क्योंकि दूजिया के दिल जड़े हैं आदे सारे दहल गए थे कि इतनी बड़ी कसम चाह दी का एहसास ही कहने के बाल खुदा ना खासा फलां थी मैंने यानी कि ऐसा अज्यूम कर घेने अगू दा सोच घेने हैं जबकि अल्लाह ताला दी मैं इस बात जात को है फिर रिपीट कर देता हूँ ताकि सामियाइन के जहन में नक्श हो जाए कि अगर आप गैरुल्लाह की कसम उठाते हैं ताजीम को मद्देनजर रखते हुए उसकी अजमत की वजह से तो ये शिरक है फिर ईमान खतरे में है ठीक है और अगर गैरुल्लाह की ताजीम मकसूद नहीं है तो इस सूरत में मसलन जैसे अभी आपने इस बात को दोहराया कि बच्चे की कसम वो कलमे की कसम फलां की कसम पीरो मुर्शिद की कसम तो इससे अब वो आदमी मुशरिक तो नहीं होता लेकिन अजमत का तशाबुह उसके अंदर पाया जाता है गुनाहगार जरूर है बिल्कुल तो इसलिए उसे चाहिए कि वो उस पर तौबा और इस्तिग़फ़ार करे क्योंकि वो अल्लाह अज़मत रब्बुल ज़ात इज़्ज़त की तरफ चले रब है पे बिल्कुल मौला वो है। अल्लाह की तरफ रुजू हाँ, करे हाँ। कि ऐ अल्लाह मैं इस गुनाह का आदी हूँ बार बार कर ये रहा मुझसे हूँ। तकरार हो जाता है हाँ। ऐ अल्लाह तो मुझे माफ फरमा बिल्कुल। और अल्लाह की जात जो है वो बेशक। सुनने वाली जात है बेशक। और जैसे आज का दिन तो जुमे का दिन है बेशक। आजमत और बरकत वाला दिन है और अगर आज के दिन तो बल्कि हदीस मुबारका में है अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया कि जुमे के दिन एक घड़ी ऐसी होती है जो कबूलियत की होती है बिल्कुल और उसके बारे में इख्तिलाफात जरूर हैं मसलन बाज़ फरमाते हैं कि जुमे का आयन जुमे का वक़्त जो है वो कबूलियत का वक्त है बाज़ ने फरमाया कि जब इमाम खुतबे के लिए खड़ा होता है वो कबूलियत का वक्त है बाज़ फरमाते हैं कि दो खुतबों के दरमियान का जो वक्त है ये कबूलियत का वक्त है सुभान अल्लाह। और एक रिवायत के मुताबिक है कि नमाज असर के बाद से लेकर गुरूब तक यानी नमाज मगरिब तक का जो वक्त है ये कबूलियत का वक्त है इसके अंदर ऐसी घड़ी होती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अगर तौबा की जाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अगर मुआफ़ी मांगी जाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अगर दीनों दुनिया की भलाई मांगी जाए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस दुआ को रद्द नहीं फरमाते बल्कि अल्लाह ताला शर्फ़ कबूलियत अता फरमाते सही हैं सही और कारी साहब असा भी दुआ मंगसो यकीनन तो साहब मंगो से सारे साहब को क्या पता है कहीं एक बंदे दी नेक बंदे दी दुआ जड़ी है कबूल थी वने आमीन दे नाल जी जी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी या रब्बि सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनह व फिल आखिरति हसनह व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबल क़ब्र व क़िना अज़ाबल हश्र व क़िना अज़ाबल मीज़ान अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लना क़ब्लल मौत वरहमना इंदल मौत वला तुअज़्ज़िबना बअदल मौत वला तुहासिबना यौमल क़ियामह इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर बेशक इलाहुल आलमीन जो कुछ आज की इस मजलिस में इस प्रोग्राम में कहा गया मैंने कहा सामिईन ने सुना ए अल्लाह सबको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा आमीन इलाहुल आलमीन हमारी इंतज़ामिया ने वसीब चैनल की इंतज़ामिया ने ये जो उन्वान मुकर्रर और मुतअय्यन किया बड़ा अहम उन्वान था और हमारे मुआशरे के अंदर जो बुराइयां पाई जाती हैं ए अल्लाह उन बुराइयों में से एक ये बुराई थी कि हम बार बार बात बात पर कसम उठाते हैं ए अल्लाह हमें इन गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमा इलाहुल आलमीन कसम की जो अहमियत है वो हमारे दिलों में पैदा फरमा अपनी ज़ात और सिफ़ात की कसम उठाने की तौफीक नसीब फरमा जायज़ कामों में इलाहुल आलमीन हमें कसम का सही इस्तेमाल करने की तौफीक अता फरमा इलाहुल आलमीन मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा इस मुल्क को अमन का गहवारा बना इस्तेहकाम नसीब फरमा इलाहुल आलमीन हमारी पाक फौज को पाक आर्मी को ए अल्लाह मजीद ताकत और क़ुव्वत नसीब फरमा ए अल्लाह हमारी पाक आर्मी की इज़्ज़त में इजाफा फरमा आलम इस्लाम की खैर फरमा
اے اللہ حج کے ایام آ رہے ہیں، ہمارے جتنے مسلمان بھائی حج پر جا رہے ہیں، اے اللہ سب کے حج کو قبول فرما۔ آمین۔ الہ العالمین الہ العالمین ان کی برکات، ان کی دعاؤں میں ہمیں بھی شامل فرما۔ آمین۔ الہ العالمین ان کے اعمال کی جو برکات ہیں اے اللہ وہ ہمیں بھی نصیب فرما۔ اے اللہ اپنے فضل سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک۔ آمین ثم آمین۔ بالکل، اور قاری صاحب دل وچ بے تحاشا دننا انسان دے خواہشات ہیں، دعاواں ہیں پہ، اور اللہ تعالیٰ سب دے دعاواں اور خواہشات پورے کرے، آمین۔ اور ساکو بھی جناب اگلے سال حج نصیب کرے۔ آمین آمین ثم بڑی آمین۔ اہم دعا ہے۔ ہاں اللہ تعالیٰ آپ کی زبان مبارک فرمائے۔ انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرمائے اور روزہ رسول پر ہمیں حاضری نصیب فرمائے، یقیناً بڑی سعادت کی بات ہے۔ بالکل بالکل۔ اچھا قاری صاحب پروگرام کیونکہ اینڈ ہے مکن والا ہے، اور ایسا چاہسو کہ جڑا اج ایسا موضوع رکھے سے جن سے کوشش ہے کہ کچھ سکھوں اپنی زندگی وچ، اور یہ کچھ اسلام سا کو دسیں سارا دین دسیں سارا مذہب دسیں کچھ سمجھوں کہ کیا دسیں اور ساکو اپنی زندگی وچ کیویں اپلائی کرنے چاہیے چیزاں۔ آخر کہتے ہیں کہ میسج جڑا ویندے اج دے سنن والے کو دیکھن والے کو کیا ویسی کہ ساکو کرنا کیا چاہیے، اپنی زندگی کو کیویں بہتر بنا سکتے ہیں؟ ایسا سب سے مختصر اور جسے کہتے ہیں ٹو دی پوائنٹ میسج، الذین آمنوا وکانوا یتقون، یہ بڑا اہم پیغام ہے۔ بلکہ میں ایک حوالہ دیتا جاؤں، جی جی ضرور۔ مولانا سید در محمد شاہ صاحب تھے جو ہمارے ملتان کے نواح کے رہنے والے تھے، بڑے اللہ والے تھے، اور تقریباً 100 سال کے لگ بھگ انہوں نے زندگی پائی۔ میں حضرت کی خدمت میں گیا تو میں نے ان سے درخواست کی کہ مجھے کوئی نصیحت فرمائیں، تو حضرت نے فوراً قرآن کریم کی یہ آیت پڑھی، اس سے آگے بات نہیں کی، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ دین کا طالب علم ہے، میری نصیحت کو سمجھ گیا ہے۔ لیکن چونکہ یہ چینل ہے مجھے تھوڑی سی وضاحت کرنی پڑے گی۔ الذین آمنوا وکانوا یتقون، سب سے بڑی نصیحت یہ ہے کہ اللہ کی ذات پر وہ ایمان کامل ہو، ٹھیک ہے؟ ایمانیات پر ایمان کامل ہو، اور زندگی میں تقوی اختیار واہ کرے، کیا خوب، یہ سب سے بڑی کامیابی۔ واہ جی زبردست، بہت ہی خوب۔ اور جناب قاری ابوبکر عثمان صاحب ہم تعالیٰ بہت شکریہ تو تشریف کھین کے، اور بہت اچھا لگا۔ محمد محسن اجاز ہم تعالیٰ بھی شکریہ محسن تشریف کھین کے سارے پروگرام اور بڑا ہی خوبصورت کلام پڑھتے تھے، اور بڑا ہی منفرد اور پیارا انداز ہے جناب جی، بالکل محسن دا کلام پڑھن دا جناب۔ بالکل سارے صدام حسین ہن پہ صدام تعالیٰ بھی بہت شکریہ تو تشریف کھین کے، سارے جاوید اشرف تعالیٰ بہت شکریہ تو تشریف کھین کے، اور آخر میں ریکویسٹ کر سکتا جاوید کو ہی ریکویسٹ کر سکے کلام شروع سن سکتا۔ سانو کو جی ویکھ نہ چھڈ وے، سانو کو جی ویکھ نہ چھڈ وے، تساں بھلے آندے ہتھ لج وے، تساں بھلے آندے ہتھ لج وے، سانو کو جی ویکھ نہ چھڈ وے، سانو کو جی ویکھ نہ چھڈ وے، تساں بھلے آندے ہتھ لج وے، تساں بھلے آندے ہتھ لج وے، اساں چھڈنا تو آڈا درنا، اساں چھڈنا تو آڈا درنا، تواڈے قدماں دے وچ مرنا، سکو روز حشر دا ڈرنا، سکو روز حشر دا ڈرنا، ساڈے تساں وکیل تے جج وے، ساڈے تساں وکیل تے جج وے، تساں بھلے آندے ہتھ لج وے، تساں بھلے آندے ہتھ لج وے، اساں پنڈے ماز فقیر ہی سے او در جان سنجان تے آئے ہاں، نہیں تے جے کوئی لج پال ملاؤ،
ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਛਾਣਤੇ ਆਏ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦਰ ਤੂੰ ਖਾਲੀ ਨਾ ਮੋੜੀ ਅਸਾਂ ਦਾਮਨ ਤਾਣ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਅੱਜ ਸਭ ਕਤ ਪਿੰਨਣ ਦੀ ਚਸ ਆਸੀ ਕਈ ਵਸਦੇ ਭਾਣ ਤੇ ਆਏ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋ ਜੀ ਵੇਖ ਨਾ ਛੱਡਵੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋ ਜੀ ਵੇਖ ਨਾ ਛੱਡਵੇ ਤੁਸਾਂ ਭਲਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥ ਲੱਜਵੇ ਤੁਸਾਂ ਭਲਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥ ਲੱਜਵੇ ਜਿਸਮ ਮੇਰਾ ਕੰਗੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ੁਲਫ ਮਾਹੀ ਦੀਵਾਵਾਂ ਪੋਸ਼ ਮੇਰੇ ਦੀ ਬਣ ਜੈ ਜੂਤੀ ਸ਼ਾਲਾ ਸੋਹਣ ਦੇ ਪੈਰੀਆਂ ਜੇ ਸੋਹਣਾ